एपिसोड 303। लग ऐसा रहा था कि पीछे बैरम खान या फतेह खान का कोई आदमी रह गया था और उसी ने मेरे सर पर वार करके मुझे होशो हवास से बेगाना किया था। मगर जब मुझे होश आया तो मैंने खुद को थाने में पाया। आंखें खोलने से पहले मुझे इसका पता चल गया था, क्योंकि थाने में दिन दहाड़े एक चोर से एतराफ़ कराने की कोशिश की जा रही थी कि उसने खान की घोड़ी चुराई है। एतराफ़ जुर्म कराने वाले उससे घोड़ी बरामद करने की कोशिश कर रहे थे। मुबैना मुलजिम के साथ जोरों शोर से तफ्तीश जारी थी। जोर पुलिस वालों का था और शोर मुबैना मुलजिम का। हर लित्तर पर जिसकी आवाज़ अलग से समात तक आ रही थी वो दिल खराश चीख के साथ दुहाई देता। यहाँ की मकामी जुबान पश्तो थी, मगर थानेदार पंजाब से आया था, इसलिए मुलजिम उर्दू इस्तेमाल करने पर मजबूर था। वो खालिद सुल्तान राही स्टाइल में भड़के मार रहा था, मगर गालियां वो पुलिस डिक्शनरी से ही दे रहा था। उस शोर से मुझे लग रहा था कि जैसे मेरा सर यकदम बहुत नाजुक हो गया हो और शोर किसी ठोस शय की तरह उससे टकरा रहा हो। मारने वाले ने रहमदिली को बाला ताक रखकर वार किया था। गालिबन उसे मेरे पास मौजूद खतरनाक असलहे से खदशा था कि वार हल्का रह गया तो मैं जवाबी कार्रवाई में उसे यकीनी तौर पर फौत कर दूंगा। मैंने आंखें खोली तो कमरा एक लम्हे को घूमा, फिर अपनी जगह रुक गया। सर से बहने वाला खून मेरी गुद्दी तक आया था और ये अच्छी बात थी, वरना वार की कुव्वत इतनी थी कि अगर मेरा सर ना फटता तो अंदरूनी जरियाना खून का मसला हो सकता था। मैं बमुश्किल उठकर बैठा, फिर कोने में रखे घड़े से पानी निकाल कर पिया तो तबीयत में बहुत इफाका हुआ। असलहे समेत मेरा पर्स और तमाम चीजें गायब थी, सिर्फ कपड़े और जूते उन लोगों ने पता नहीं कैसे छोड़ दिए थे। पानी पीकर मैं एक तरफ दीवार से टिक कर बैठ गया। कुछ देर के बाद एक कांस्टेबल ने अंदर झांका। उसकी कमीज आधी पतलून से बाहर थी, उसने बेल्ट भी नहीं बांधी थी। वो सोते से उठकर आया था। मुझे बेदार देखकर उसने पहले बुलंद आवाज से जमाही ली और फिर उससे भी बुलंद आवाज से बोला, बंदे को होश आ गया है? मैं हूं कहाँ? उसने इस्तेज़ाई अंदाज में कहा, तुझे बाहर शोर सुनाई नहीं दे रहा और ये वर्दी दिखाई नहीं दे रही क्या? मेरा मतलब है कि मैं कौन से थाने में हूं, जल्दी पता चल जाएगा। वो चला गया। जल्दी मेरी बारी आ गई। दो सिपाही आए, एक ने लॉकअप का दरवाजा खोला और मुझे बाहर आने का इशारा किया। जैसे मैं बाहर आया दूसरे ने मुझे बाजू से पकड़ लिया। आराम से, मैं भाग नहीं रहा और ना ही भागने वालों में शामिल हूं। मैंने जरा दबंग लहजे में कहा, मगर उसमें बदमाशी का तासुर शामिल करने से गुरेज किया। कौन है तुम जो इस तरह से बात करता है? मुझे पकड़ने वाले सिपाही ने किसी कदर मरूब होकर कहा, मुझे एसएचओ के पास ले चलो। उसके पास ही लेकर जा रहे हैं। दूसरा मायने खजी से बोला। एसएचओ खालिद पुलिस वाला था। उसकी तोन का हुजम बता रहा था कि उसकी परवरिश कैसे की गई थी। वो ऐसी सफेद रंगत रखता था जिसमें अमाल की सही शामिल हो गई थी। किसी कदर बढ़ी हुई शेफ और सुर्ख आंखों के साथ वो खतरनाक थानेदार लग रहा था। मैंने एसएचओ से पूछा, मुझे किस इल्जाम में पकड़ा है? वो भी बता देंगे, पहले अपना तारुफ तो कराओ। शहबाज मलिक, यहाँ सयाहत के लिए आया हूँ। उस पुल के आसपास कौन सी जगह सयाहत वाली? उसके लहजे की मायने खजी बढ़ गई। मैं नदी के साथ साथ ट्रैक पर गया था, अपनी जीप पुल के चौकीदार की रखवाली में छोड़ गया था। वापस आया तो कोठरी में उसकी लाश पड़ी थी। फिर किसी ने मुझे सर पर वार करके बेहोश कर दिया। अपने शरीफ शाह ने काम किया था। एसएचओ ने मुझे लाने वाले सिपाही की तरफ इशारा किया। बड़ा जालिम हाथ मारता है। अगर तुम्हारा ख्याल है कि चौकीदार को मैंने कत्ल किया तो तुम गलती पर हो। यह काम किसी और का है और मैं अपनी जीप लेने के लिए आया था। सिर्फ चौकीदार का कत्ल नहीं हुआ, उसकी नई निकोर बीवी भी गायब है। उसे कहाँ ले गए थे तुम और उसके साथ क्या किया? एसएचओ के लहजे में खबासत आ गई। वो है कहाँ? मर गई है या कहीं पड़ी हुई है? ऐसी कोई बात नहीं है। मैं चौकीदार की बीवी के बारे में नहीं जानता। 2 दिन पहले मैं यहाँ आया था और जीप उसके पास छोड़कर चला गया था। मलिक साहब, ऐसे काम नहीं चलेगा। तुम्हारे पास कोई शनाख्ती दस्तावेज भी नहीं है। इस्लामाबाद नंबर की जीप लेकर घूम रहे हो। वो चालाकी से बोला, मेरे शनाख्ती कागजात जीप से नदी में गिर गए। जीप भी किसी शाहीन अयाज के नाम पर है। अयाज मेरा दोस्त है और शाहीन उसकी बीवी है। जीप उसी के नाम पर है। एसएचओ अब तक मुझसे मोहतात अंदाज में बात कर रहा था। गालिबन उसने अंदाजा कर लिया था कि मैं चलता फिरता आदमी नहीं हूँ। ये छोटा देहाती इलाका था और यहाँ वो किसी असर रसोख वाले बंदे के साथ ज्यादती कर जाता तो आगे उसको जवाब देना मुश्किल होता। उसने मेज के नीचे से राइफल और पिस्तौल उठाकर सामने रख दिए। तुम्हारे पास से असलहा निकला है, लाइसेंस कहाँ है इसका? बदकिस्मती से लाइसेंस भी कागजात के साथ नदी में ही गिर गया है। वैसे यहाँ हर दूसरा बंदा ऐसे असलहा लेकर घूमता है। उनसे पूछा कभी? इधर वालों को इजाजत है, मुझे मुतमईन कर दो, वरना मैं 302 और अगवा की एफआईआर काटने पर मजबूर हो जाऊंगा। यह तो उसके अंदाज से वाज़ेह था कि वो किस किस्म का इत्मीनान चाहता था। उसे चौकीदार या उसकी गुमशुदा बीवी से कोई सरोकार नहीं था। वो अपनी खुशकिस्मती समझ रहा था कि इस केस में फंसाने के लिए उसे एक ऐसा मुर्गा हाथ आ गया है जिससे वो खासा माल खींच सकता था। मेरे पास से तकरीबन 60,000 की रकम बरामद हुई थी, इसलिए वो सोचने में हक बजानिब था कि जो सिर्फ जेब में इतनी रकम लेकर घूम रहा हो वो ऊंची पार्टी होगा। मैं राजा साहब का हवाला दे सकता था, मगर मुझे अच्छा नहीं लगा कि इस किस्म के मामलात में उन्हें मुलव्विस करूं और बिला वजह का एहसान सड़ लूं। ओके, मैं अकेले में बात करना चाहता हूं तुमसे। एसएचओ ने असलहा वापस मेज के नीचे रख दिया। सिपाही उसके अंदाज से समझ गया, इसलिए खामोशी से बाहर चला गया। उसके जाने के बाद मैं कुर्सी खींच कर बैठ गया। एसएचओ ने बुरा मनाया
مگر منہ سے کچھ نہ بولا۔ میں نے کہا میرے پاس سے جو رقم نکلی تھی بھول جاؤ اسے، آگے بات کرو۔ دیکھو میں نہیں چاہتا کہ یہاں رہنے والے اپنے واقف کار کو زحمت دوں، ورنہ تمہیں رقم بھی واپس کرنی پڑے گی اور میرے ساتھ جو سلوک کیا ہے اس کا تاوان بھی دینا پڑے گا۔ بادشاہو، سلمان چودھری آج تک کسی کی دھمکی میں نہیں آیا، ادھر پشاور میں بھی 2 پھنے خان تھے، دونوں کو مقابلے میں لڑکا دیا، اسی لیے آج یہاں بیٹھا ہوں۔ میں پھنے خان نہیں، شریف آدمی ہوں اور کسی جرم میں ملوث نہیں ہوں۔ تم خود سوچو کہ میں نے قتل کیا ہوتا تو میں اسے آوازیں دیتا، کوٹری تک آتا۔ اپنے آدمی سے پوچھ لو جس نے مجھے بے ہوش کیا تھا، میں چوکیدار کو آواز دے رہا تھا کہ اپنی جیپ لے جاؤں۔ دروازہ کھٹکھٹایا تو جواب نہیں ملا، ذرا سا کھولا تو وہیں سے میں نے لاش دیکھ لی تھی، میں تو اندر تک نہیں گیا تھا۔ ٹھیک ہے، پر آپ ادھر گئے کیوں تھے؟ وہ تو اجاڑ جنگل ہے۔ میں سیاح ہوں، میری ایک ٹورسٹ ایجنسی ہے، میں یہاں کسی اچھے ٹریک کی تلاش میں گیا تھا۔ اس اسلحے کی وضاحت کرو گے؟ صرف مقامی لوگ ایسا اسلحہ رکھتے ہیں، باہر سے آنے والوں کو اجازت نہیں ہے۔ در حقیقت مجھے کلاشنکوف نے پھنسوا دیا تھا، اگر پستول ہوتا تو اس کی وضاحت آسانی سے ہو جاتی۔ کلاشنکوف ممنوع اسلحے میں آتی ہے اور اس کا لائسنس عام دستیاب نہیں ہوتا، صرف وی آئی پی حضرات کو ملتا ہے۔ میں اعتراف کر چکا تھا کہ میرے پاس لائسنس تھا جو ندی میں گر گیا ہے، یہ حماقت تھی۔ اگر میں کہہ دیتا کہ کلاشنکوف میں چوکیدار سے کرائے پر لے کر گیا تھا تاکہ اپنا دفاع کر سکوں تو شاید یہ معقول بات ہوتی، مگر سر کی چوٹ نے شاید میرے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت پر اثر ڈالا تھا۔ چودھری صاحب، آپ جانتے ہیں کہ کاروباری لوگوں کی دشمنیاں بھی ہوتی ہیں اور بندے کو اپنی حفاظت کے لیے ایسی چیزیں رکھنی پڑتی ہیں، لیکن یہ صرف یہیں کی حد تک ہے۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہوں گے، لیکن بہرحال ایک لاش تو ہے اور آپ اسی کے پاس سے پکڑے گئے ہیں، اتنی آسانی سے چھٹکارا نہیں ملے گا۔ آپ جو کہنا چاہتے ہیں کھل کر کہیں۔ 10 لاکھ۔ وہ ذرا جھک کر دھیمے لہجے میں بولا، یہ تو بہت زیادہ ہے، میں کاروباری ہوں، کوئی جدی پشتی دولت مند نہیں ہوں۔ 10 لاکھ سے 1 روپیہ بھی کم نہیں، ہاں یا نہ؟ 10 لاکھ مسئلہ نہیں تھے، مگر میں اس کے منہ میں 10 لاکھ ڈال دیتا تو وہ آگے پھر کوئی مسئلہ کھڑا کر سکتا تھا، اس لیے میں نے بھی اس جیسا رویہ اپنایا۔ ٹھیک ہے 10 لاکھ، مگر اس کے بعد ایسا ہونا چاہیے جیسے میں یہاں کبھی آیا ہی نہیں، نہ میرا نام آئے اور نہ ہی کہیں ذکر ہو۔ منظور ہے۔ رقم میرا وکیل لے کر آئے گا، آگے وہی تم سے بات کرے گا۔ منظور ہے۔ مجھے کوئی موبائل دو۔ کاغذات بچانے کے چکر میں موبائل بھی پانی میں گر گیا اور ٹوٹ گیا، اس لیے اسے پھینک دیا، مگر سم میرے پرس میں ہے، وہ بھی دو۔ اس نے میرا پرس برآمد کیا اور اس میں موجود سم ایک کھٹارا سے موبائل کے ساتھ میرے حوالے کر دی۔ میں نے سم موبائل میں لگائی اور ندیم کا نمبر ملایا۔ اس نے پہلی بیل پر ہی اٹھا لیا اور ہانپتے ہوئے بولا، تو زندہ ہے؟ حسب معمول اور اللہ کے فضل سے۔ کدھر ہے تو؟ تھانے میں۔ ندیم نے اتنا بلند قہقہہ لگایا کہ تھانے دار نے بھی سنا۔ مجھے معلوم تھا تیرا انجام یہی ہونا تھا ایک دن۔ بکواس مت کر، یہاں ایک چودھری صاحب کرتا دھرتا ہے اور 302 کے کیس میں مجھے اندر کرنا چاہتے ہیں، ساتھ ہی کچھ مخفیہ کا معاملہ بھی ہے، مگر اس زیر دفعہ 10 لاکھ کے تحت بات ختم کرنے کو تیار ہے۔ ندیم سیریس ہوا۔ بات کرا میری۔ میں نے موبائل سلمان چودھری کی طرف بڑھا دیا۔ پہلے تو ان دونوں میں گرما گرمی ہوئی کیونکہ دونوں نے اپنی اپنی اوقات جتانے کی کوشش کی، پھر ذرا اعتدال میں اور بالآخر نرمی سے بات کرنے لگے۔ جب بات قہقہوں اور گپ شپ تک آئی تو میں نے اشارے سے سلمان چودھری کو یاد دلایا کہ موبائل میں بیلنس بھی ہوتا ہے جو خرچ ہو جاتا ہے۔ بادر ناخواستہ اس نے موبائل میرے حوالے کیا اور ندیم نے کہا، میں نے سیٹنگ کر لیا تیری، کسی گھوڑے کو دوڑاتا ہوں، 12 گھنٹے مزید یہاں رہ اور مزے کر۔ وہ تو کر رہا ہوں، سر پھٹا ہوا ہے اور خون تک صاف نہیں ہوا۔ سب ہو جائے گا، تو بے فکر ہو جا، بندہ واقف کار نکل آیا ہے، بڑی حرامی چیز ہے، میں اسے اچھی طرح جانتا ہوں۔ بہرحال اب تیرے ساتھ کچھ نہیں ہوگا۔ میں نے سم نکال کر موبائل اسے واپس کرنا چاہا تو وہ بولا، رکھے جی، ہو سکتا ہے آنے والا ساتھی آپ سے رابطہ کرے۔ 1 گھنٹے بعد میں مرہم پٹی کے بعد بیٹھا ہوا مرغ مسلم کے مزے اڑا رہا تھا۔ یہ دیسی مرغ تھا مگر کسی ماہر فن نے تلا تھا۔ اس کے ساتھ شمالی علاقے میں ملنے والی گاڑھے دہی جیسی لسی تھی۔ یہ میرا لنچ بھی تھا اور ڈنر بھی جو میں نے شام کے وقت کیا۔ خوش قسمتی سے میرا لباس صاف تھا، اس لیے دوسرے کپڑوں کی ضرورت پیش نہیں آئی۔ مجھے ایک چارپائی دی گئی اور کھانے کے بعد میں 2 عدد پیناڈول کھا کر اس پر لیٹ گیا۔ اس دوران میں عبداللہ سے بات ہوئی اور وہی رقم لے کر آ رہا تھا۔ میں نے احتیاطاً صرف کام کی بات کی اور وادی کا ایڈونچر کا ذکر کرنے سے گریز کیا۔ اس نے کہا کہ وہ صبح تک پہنچ جائے گا۔ اس کے بعد میں سو گیا۔ رات کسی قدر سردی لگی مگر گزارا ہو گیا۔ کھانے پینے کے ساتھ مجھے باقی سہولتیں بھی مہیا کی گئی تھیں، مگر ہر جگہ ایک سپاہی میرے ساتھ لگا رہا۔ جیپ تھانے کے ہاتھے میں موجود تھی۔ خلاف توقع رات سکون سے گزری کیونکہ یہاں تفتیش دن میں ہو جاتی تھی۔ فجر کی اذان پر آنکھ کھلی تو میں نے اٹھ کر سوتے سپاہی کو ہلایا اور اس سے وضو کرانے کو کہا۔ وہ مجھے باتھ روم تک لایا۔ میں نے نماز پڑھی اور دوبارہ سو گیا۔ پھر میری آنکھ سپاہی کے ہلانے سے کھلی۔ اٹھ جائیں جی، تھانے دار جی بلاتی ہے۔ تھانے دار جی کو مرغ سے خاص دلچسپی تھی کیونکہ ناشتے میں بھی مرغ پراٹھے تھے۔ اس نے مجھے ناشتے پر مدعو کیا تھا۔ مرغ پراٹھے، پھر لسی اور آخر میں شیرہ جیسی دودھ پتی کی چائے نے مزہ دیا۔ ندیم سے بات کرنے اور معاملہ طے پانے کے بعد سلمان چودھری کا رویہ بالکل بدل گیا تھا۔ میں نے اسے بتایا کہ میرا ٹورزم کا بزنس کہاں تک پھیلا ہوا ہے اور میں اسے مزید کہاں تک پھیلانے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ وہ بولا، ادھر سوات تک تو سارا بزنس تباہ ہو گیا تھا، اب کچھ رونق لگی ہے،
ورنہ دہشت گردی کے ڈر سے لوگوں نے آنا چھوڑ دیا تھا۔ میں نے چوکیدار کے بارے میں کوریدا تو اس نے مبہم انداز میں بتایا کہ اس کی لاش مقامی اسپتال پہنچا دی گئی تھی اور پوسٹ مارٹم کے بعد اسے لواحقین کے حوالے کر دیا جاتا۔ اس کی بیوی کا البتہ کچھ نہیں پتا تھا۔ اب مجھے خدشہ ستانے لگا کہ کہیں اگر پولیس والے ندی کے ساتھ ساتھ ہوتے وادی تک چلے گئے تو انہیں وہاں مزید کئی عدد لاشیں ہاتھ آ جاتی۔ اس کے بعد میری گلو خلاصی پھر کھٹائی میں پڑ جاتی۔ اسے قاتل کی فکر نہیں تھی کیونکہ اس علاقے میں قاتل جلد یا بدیر پکڑا ہی جاتا ہے۔ چوکیدار کی لازمی کسی سے دشمنی تھی، اب یہ خاندانی تھی یا بیوی کی وجہ سے تھی، کیونکہ اس کے قتل کے بعد سے وہ بھی غائب تھی۔ پیسہ اس میں ملوث نظر نہیں آتا تھا، اس لیے سلمان چودھری بھی کیس پر توجہ دینے کے بجائے جلد از جلد مجھ سے معاملہ کر لینا چاہتا تھا۔ ایک لحاظ سے یہ اچھا ہی تھا کیونکہ اس کا امکان تھا کہ جلد وادی کی لاشیں مل جائیں گی اور پھر سلمان کا دھیان میری طرف جائے گا، مگر اس کے پاس صرف ایک نام ہوگا۔ ندیم کا وہ کچھ نہیں بگاڑ سکتا تھا، وہ اس کا رخ کرتا تو ندیم خود اس کے گلے پڑ جاتا۔ البتہ میں راجہ کا نام لے لیتا تو اس کے پاس ایک سرا ہوتا۔ عبداللہ 9 بجے آیا۔ وہ مسلسل ڈرائیو کرتا رہا تھا اور تھکا ہوا تھا۔ مجھ سے گلے مل کر اس نے سلمان چودھری سے کہا، مجھے ندیم صاحب نے بھیجا ہے، میں ان کا نائب اکرم چشتی ہوں۔ عبداللہ نے روانی سے جھوٹ بولا اور میرے ایک دشمن کا نام لیا جو اتفاق سے SHO کا پیٹی بھائی تھا۔ سلمان چودھری نے حریص نظروں سے اس کے ہاتھ میں موجود بیگ دیکھا۔ بسم اللہ جی، مجھے میرا سامان دیا جائے۔ میں نے مطالبہ کیا۔ اس نے بلا حیلہ حجت ہتھیار، ایمونیشن، پرس اور جیپ کی چابیاں سامنے رکھ دی۔ میں نے پستول لے کر بیلٹ سے لگایا اور کلاشنکوف سامنے کر لی، مگر دونوں بغیر گولیوں کے تھیں، اس لیے سلمان چودھری مطمئن تھا۔ مزید اطمینان کے لیے باہر ایک مسلح سپاہی موجود تھا۔ عبداللہ نے بیگ اس کے سامنے رکھا۔ اپنی تسلی کر لیں SHO صاحب۔ اس نے بیگ کھول کر دیکھا، پھر اندر موجود 1000 کی گڈیوں کا جائزہ لیا، مطمئن ہو کر بیگ بند کر دیا۔ ٹھیک ہے ملک صاحب، ڈیل ہو گئی۔ میں نے اطمینان کا سانس لیا۔ سلمان چودھری نے گرمجوشی سے رخصت کیا، ساتھ ہی پیشکش بھی کی کہ اب میں جب یہاں سے گزروں تو اس کا مہمان ہوں گا اور اس کے تھانے کی حدود میں مجھے کوئی مسئلہ ہوا تو وہ ذمہ دار ہوگا۔ باہر آتے میں نے سوچ لیا تھا کہ اب یہاں سے کبھی نہیں گزروں گا۔ عبداللہ جس گاڑی میں آیا تھا، یہاں آتے ہوئے اس نے اس کی نمبر پلیٹس بدل لی تھی اور واپسی کے سفر میں دوبارہ بدل لیتا۔ میں نے اسے مختصراً حالات بتائے اور یہ بھی کہ فتح خان سے چھٹکارا مل گیا ہے۔ وہ بہت خوش ہوا۔ اس سے پہلے کوئی تفصیلات میں جاتا میں نے کہا، سب جلد از جلد اس علاقے سے نکل جاؤ اور ندیم سے کہنا سلمان چودھری کی کال کے لیے تیار ہے، اسے ٹوپی کرانی ہے، میں بتا دوں گا۔ عبداللہ نے کہا اور مجھ سے گلے مل کر رخصت ہو گیا۔ جیپ ٹھیک ٹھاک حالت میں تھی، اس میں میرا سامان بھی جو کا تو تھا، پرس والی رقم بھی گئی تھی، اس لیے میں نے عبداللہ سے کوئی 30,000 روپے لیے، اگرچہ خاص ضرورت نہیں تھی مگر کہیں کام بھی پڑ سکتا تھا۔ اس کے بعد میں ہر ممکن تیزی سے راجہ کے محل کی طرف روانہ ہو گیا۔ عبداللہ پہلے مخالف سمت جا چکا تھا۔ دن کی تیز روشنی میں مجھے تیز رفتار ڈرائیونگ کرنے میں مدد ملی۔ 2 گھنٹے بعد میں اس کچی سڑک تک پہنچ گیا جو راجہ کی وادی تک جاتی تھی۔ درے کو کراس کر کے میں نے وادی میں قدم رکھا جہاں میں برسوں پہلے آیا تھا۔ وادی میں داخل ہونے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ وہاں اب پہلے کے مقابلے میں کہیں زیادہ بہتری آئی تھی۔ اتفاق سے میرا جب بھی آنا ہوا تو باہر ہوا یا پھر رات کے وقت آیا، اس لیے وادی کی حالت دیکھنے کا موقع نہیں ملا۔ آبادی تو اتنی ہی تھی اور لوگوں کا طرز زندگی بھی تقریباً وہی تھا، یعنی گھٹے ہوئے ہوا بند گھروں میں رہنا۔ البتہ کھیتوں اور باغات کی سرسبزی و شادابی میں اضافہ ہوا تھا۔ اب کھیت اور باغات پہاڑوں پر زیادہ اوپر تک چلے گئے تھے، پانی کی نالیوں میں اضافہ ہوا تھا، کئی مقامات پر اسکول کی نئی عمارات نظر آئیں۔ جب میں راجہ کے محل کی طرف جانے والی پختہ سڑک پر پہنچا تو اسے شاندار حالت میں پایا۔ اس کے علاوہ بھی کئی سڑکیں تھیں۔ محل سے ذرا نیچے ایک عمارت پر اسپتال اور ڈسپینسری کا بورڈ لگا تھا۔ یہ خاصی بڑی ہو گئی تھی اور اس کے ساتھ چھوٹے چھوٹے خوشنما بنگلے بھی بنے تھے جو یقیناً یہاں کام کرنے والے ڈاکٹرز کے لیے تھے۔ یہ سب راجہ نے کرایا تھا۔ محل کے گیٹ پر حسب معمول 2 مقامی افراد گارڈ کی وردی میں مستعد موجود تھے۔ ان میں سے ایک اندر گیا اور دوسرا باہر رہا۔ میں نے اسے پہلی بار دیکھا تھا، وہ بھی شاید مجھے پہلی بار دیکھ رہا تھا، اس لیے ادب سے بولا، جی صاحب آپ کا نام کیا ہے؟ کس سے ملنا ہے؟ میرا نام شہباز ملک ہے اور مجھے راجہ عمر دراز صاحب سے ملنا ہے۔ اس نے اندر والے گارڈ کو بتایا اور خود مستعد ہو کر گیٹ کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ اس کے پاس ایک چھوٹی لیکن جدید ماڈل کی SMG تھی۔ چند منٹ بعد گیٹ کھلا اور گارڈ نے مجھ سے کہا، صاحب آپ وہ سفید عمارت تک جاؤ۔ محل کی عمارت سرخ اپریل والی تھی مگر اب دائیں طرف باغ کے ساتھ ایک چھوٹی سفید عمارت بھی بن گئی تھی۔ اس 2 منزلہ سفید عمارت کا رقبہ 6-7 مرلے سے زیادہ نہیں تھا اور بظاہر گیسٹ ہاؤس جیسی لگ رہی تھی۔ میں نے جیپ اس کے سامنے روکی تو اندر سے خادم برآمد ہوا جس نے محل کے خادموں والی مخصوص یونیفارم پہنی ہوئی تھی۔ اس نے دروازہ کھولا۔ جب میں نیچے اترا تو وہ بولا، جناب سامان ہے؟ ہاں پیچھے موجود ہے۔ اس نے عقبی دروازہ کھول کر میرا بیگ نکال لیا۔ اسلحہ دیکھ کر وہ ٹھٹکا، پھر بدستور ادب سے بولا، جناب یہاں کسی باہر سے آنے والے کو اسلحہ رکھنے کی اجازت نہیں ہے۔ میں پہلے سے ہی اس استقبال پر کھٹکا ہوا تھا۔ اس کی یہ بات سن کر میرے اندر غصہ آ گیا۔ میں نے سرد لہجے میں کہا، میں پہلی بار یہاں نہیں آیا ہوں اور میں نے ہمیشہ اپنا اسلحہ اپنے پاس رکھا ہے۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، لیکن اب اصول بدل گیا ہے، آپ کو یہ اسلحہ یہاں جمع کرانا ہوگا، واپسی میں مل جائے گا۔ جمع کرانے کے بجائے میں واپس جانے کو ترجیح دوں گا، میرا بیگ واپس رکھ دو۔
जनाब आप गुस्सा ना करें, अच्छा ऐसा करें कि आप बेग साहब से बात कर लें। अगर बेग साहब को मुझसे बात करनी होती तो वो खुद यहाँ मौजूद होते। उससे मैंने अपना बैग लेकर वापस जीप के अकबी हिस्से में डालकर दरवाज़ा बंद कर दिया। मैंने सोचा भी ना था कि यहाँ महल में मेरा इस्तकबाल यूँ होगा। अगरचे से पहले भी कई बार मेरे साथ यहाँ बुरा सलूक हुआ, मगर वो हालात और वाक़यात की मुनासबत से था। मगर इस तरह मेरा इस्तकबाल कभी नहीं हुआ कि सिर्फ एक खादिम मुझे रिसीव करे और मुझे एक अलग थलग इमारत में ले जाया जाए। जब मैं ड्राइविंग सीट पर बैठ रहा था तो मैंने खादिम को एक छोटे वॉकी टॉकी नुमा आले पर किसी से बात करते पाया। मैंने जीप मोड़ी और गेट की तरफ रवाना हो गया, मगर जब वहां पहुंचा तो गेट बंद था। हॉर्न देने पर भी नहीं खुला। दोबारा हॉर्न देने पर छोटी सी चौकी से गार्ड बाहर आया और मुअद्दिब लहजे में कहा, जनाब बेग साहब खुद यहाँ आ रहे हैं, उनकी दरखास्त है कि आप 1 मिनट उनका इंतजार कर लें। ठीक है, लेकिन 1 मिनट बाद ये गेट खुल जाना चाहिए। मेरा चेहरा शायद सुर्ख हो रहा था। एक तो नहीं, अलबत्ता 2 मिनट बाद बेग अपना अबाया नुमा रंगीन गाउन लहराता वहां मौजूद हुआ और मुझसे आहिस्ता से बोला, शहबाज साहब प्लीज़ मेरे साथ आइए। नहीं, जो बात करनी यही कर लें। इन मुलाजमों के सामने? अब तक सब कुछ इन्हीं के सामने हुआ है, तो अब क्या मसला हो गया बात करने में? गालिबन बेग मुलाजमों के सामने माफ़ी तलाफी नहीं करना चाहता था। यह उसकी सुबकी का मामला था, मगर मेरे साथ जो हुआ उसके बाद मैं इतनी आसानी से उसे माफ़ नहीं कर सकता था। मुझे मालूम था वो एक तरफ ले जाकर मुझे मना लेगा, मगर मैं चाहता था कि वो ये काम सबके सामने करे। उसके चेहरे पर मिस्कीनियत थी। उसने इल्तिजा आमेज नजरों से मुझे देखा, मगर मैं सामने देखने लगा। बादल नाखास्ता उसने कहा, शहबाज साहब आपको मेरी वजह से जो जहमत हुई है उसके लिए मैं माजरत खा हूँ और आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि वापस चलें। ठीक है, लेकिन मैं इस शर्त पर वापस जाऊँगा कि जल्द अज जल्द राजा साहब से मेरी मुलाकात करा दी जाए। मैं सिर्फ उनकी खैरियत पूछने आया हूँ। आप अंदर तो आइए, उसने कहा और मेरी साथ वाली सीट पर आ गया। मैंने फिर जीप मोड़ी और शिकवा किया, बेग साहब यहाँ मेरे साथ हमेशा गलत सलूक होता है, जबकि राजा साहब से मेरा खुलूस आया है। मैं जानता हूँ और इसके लिए माजरत खा भी हूँ। बाज़ औक़ात तरीक़ाकार की वजह से ऐसा होता है, मगर मकसद आपकी तस्दीक नहीं होती। इस बार मुझे उस इमारत तक ले जाया गया है। ये मेहमानों के लिए बनी है। महल में जो गेस्ट हाउस है वहाँ राजा साहब के कुछ रिश्तेदार मुकीम है, इसलिए आपको यहाँ भेजा गया। और क्योंकि आपकी आमद गैर मुतवक्को थी, इसलिए मैं खुद इस्तकबाल के लिए नहीं आ सका। मुझसे असलहा तलब किया गया, जबकि ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। आप जानते हैं कुछ अरसे से राजा साहब के खिलाफ साजिशें हो रही हैं और एक मौके पर यहाँ आने वाले मेहमान का पिस्तौल गायब करके उससे राजा साहब की जान लेने की कोशिश की जा चुकी है। उसके बाद से यहाँ सिवाय गार्ड्स के किसी को असलहा रखने की इजाज़त नहीं है। हद तो ये कि मैं भी नहीं रख सकता, क्योंकि हम गार्ड्स की तरह हमा वक्त असलहा अपने पास नहीं रखते हैं और उसके चोरी हो जाने का इम्कान होता है। मैंने जीप उसी इमारत के सामने रोकी। वही खादिम मेरा मुंतजर था। उसने बैग और दूसरा सामान उठा लिया। मैंने पिस्तौल अपने पास रखा और क्लैशनकोफ बेग के हवाले कर दी। पिस्तौल 24 घंटे मेरे पास होता है और इसके चोरी या गुम होने का कोई इम्कान नहीं है। बेग बादल नाखास्ता उसके लिए आमादा हुआ, लेकिन पिस्तौल सामने ना हो। यूं मामला सेट हो गए। हम अंदर आए और खादिम ने एक पुरतायुश किस्म के कमरे में मेरा बैग रखा और मुझसे चाय पानी का पूछा। 12 बज रहे थे, अभी लंच में टाइम था। बेग मुझसे कुछ रस्मी गुफ्तगू करके रुखसत हो गया, मगर उसने राजा से मेरी मुलाकात के बारे में भाप भी निकाली। इस मामले में उसका रवैया हस्बे साबिक था। मैंने खादिम से कहवा लाने को कहा और खुद बिस्तर पर लेट गया। चंद मिनट बाद कहवा आ गया। जनाब आप लंच कब लेना पसंद करेंगे? खादिम के पूछने से जाहिर था कि लंच मुझे अकेले करना था। 1 बजे, और यहीं इसी कमरे में। वो रुखसत हो गया। मैंने बैग से दूसरे कपड़े निकालकर इस्त्री करवाए और गुस्ल करके जिस्म से मैल उतारा। फ्रेश हुआ था कि लंच ठीक 1 बजे आ गया और बहुत पुरतकल्लुफ किस्म का था। मैंने उससे भरपूर इंसाफ किया। उसके बाद मुझ पर नींद तारी होने लगी। सोने से पहले मैंने अब्दुल्ला को कॉल करके अपने खैरियत से पहुंच जाने की इत्तला दी तो पता चला कि मोबाइल पर सिग्नल नहीं है। मुझे याद आया कि यहाँ मोबाइल सर्विस नहीं है। मैं उठकर कॉल करने का इरादा करके सो गया। मैं तकरीबन 2 बजे सोया था। मैं 6-7 बजे तक आराम से जाग जाता। दिन में मुझे इससे ज़्यादा सोने की आदत नहीं थी, मगर जब मेरी आंख खुली तो रात के 9 बज रहे थे। मैं हैरान हुआ, क्योंकि मुझे दिन में इतनी तवील नींद की आदत नहीं थी और ना ही इतनी थकन थी कि मैं बेखबर सोता रहता। बहरहाल जहन और जिस्म हल्का हो रहा था। मैंने उठकर मुंह हाथ धोकर बैल बजाकर खादिम को तलब किया। इस बार दिन वाले खादिम के बजाय दूसरा खादिम था। मैंने उससे बेग के बारे में पूछा कि बराह रास्त राजा साहब के बारे में पूछना प्रोटोकॉल के खिलाफ था, मगर उसे बेग के बारे में इल्म नहीं था। तब बेग साहब के बारे में कैसे मालूम होगा? आप इंटरकॉम से 1 नंबर दबाकर पूछ सकते हैं। उसने मेरी रहनुमाई की। मैंने ऐसा ही किया। दूसरी तरफ से किसी सुरीली आवाज वाली लड़की ने कहा, सर मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ? मुझे बेग से मिलना है। सॉरी सर, उनकी तबीयत ठीक नहीं है, वो सोने चले गए। मैं झंझला गया। तब मैं राजा साहब से मिलना चाहूँगा। सर, राजा साहब से डॉक्टर ने मुलाकात पर मुकम्मल पाबंदी आयद की हुई है, इसलिए उनसे कोई बराह रास्त नहीं मिल सकता। ये सब मैं पहले से जानता था, मगर इस वक्त मैं झंझला रहा था और पछता रहा था कि मुझे यहाँ आने की क्या जरूरत थी। इससे अच्छा था कि मैं हवेली चला जाता। बाज़ औक़ात मुरव्वत भी आदमी को जलील करा देती है। शायद मैं ये सोच कर आया था कि राजा मुझसे मिलने के लिए बेताब होगा और मैं उसके महल के गेट में दाखिल भी नहीं होऊंगा और वो मुझे मुलाकात के लिए तलब कर लेगा।
मगर राजा तो रहा दूर की बात, बेग भी दस्तयाब नहीं था। मैं टहलता रहा। 10 बजे जब खादिम ने डिनर की याद दिलाई तो मैंने उससे कुछ हल्का फुल्का लाने को कहा। उसने सैंडविचेस का पूछा। मैंने उससे क्लब सैंडविच लाने को कहा। कुछ देर के बाद वो क्लब सैंडविचेस और कॉफ़ी ले आया। वो खाकर मैंने कॉफ़ी पी और फिर टहलने लगा। मैंने सोच लिया था कि अगर कल सुबह नाश्ते के बाद बेग ने राजा साहब से मुलाकात के हवाले से मुझे कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया तो मैं वापस रवाना हो जाऊंगा। उसके बाद मेरी सारी तवज्जो मुर्शिद से मामलात निपटाने पर मरकूज हो जाएगी और मैं मजीद किसी चक्कर में नहीं पड़ूंगा। अगर यहाँ मेरे लिए मुश्किलात कम नहीं होंगी तो मैं दुबई शिफ्ट हो जाऊंगा और शादी करके सवेरा को भी वहीं ले जाऊंगा। ये फैसला करके मैं पुरसुकून हो गया। उसके साथ ही अब मैं राजा उमर दराज का शुक्रगुजार था कि उसने मुझे खुद इस फैसले पर पहुंचने में मदद दी कि अब मैं उसकी कोई अहमकाना बात तस्लीम नहीं करूंगा। मैं लेटा और सो गया। सारी रात सोते गुजरी। सुबह मेरी आंख 10 बजे के करीब खुली। मुझे ताज्जुब हुआ क्योंकि मैं इतना सोने का आदी नहीं था। रात को हल्का खाना खाने की वजह से उस वक्त मेरे पेट में भूख का जिन अंगड़ाइयां ले रहा था और उसे जल्दी कुछ खाने को चाहिए था। मेरे साथ कुछ गड़बड़ थी। शायद मैंने फतेह खान के साथ जो किया था उसने मुझे जहनी तौर पर डिस्टर्ब कर दिया था। मैंने खादिम को बुलाने के बजाय इंटरकॉम पर एक का बटन दबाया तो उसी सुरीली आवाज वाली लड़की ने जवाब दिया, सर मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ? मैं बेग साहब से मिलना चाहता हूँ। सॉरी सर, वो अब तक अपनी रहायशगाह से नहीं निकले हैं। मैंने दिल में सोचा कि अब वो सारी उम्र वहीं रहे और इंटरकॉम रख दिया। खादिम को बुलाकर उसे भरपूर नाश्ता लाने को कहा। मेरा कल का उतारा हुआ लिबास धुलकर और इस्तरी होकर आ गया था। मैंने उसे बैग में रखा और वॉशरूम में आया। जब तक मैं गुस्ल से फारिग हुआ नाश्ता आ गया। मैंने नाश्ते से इंसाफ किया, फिर खादिम को बुलाकर कहा, मुझे रवाना होना है। मैंने यहाँ आने के बाद जो राइफल जमा कराई थी उसे गेट पर भिजवा दो, मैं वहां से ले लूंगा। ये काम बेग साहब कर सकते हैं। ये वही कल वाला खादिम था, वही असलहा लेने और देने के मजाज है। बेग ने मेरी नाक में दम करना शुरू कर दिया था। मैंने फिर नंबर 1 पर कॉल की। बेग साहब की गैर मौजूदगी में मामलात कौन देखता है? कोई नहीं सर। अगर खुदा न खास्ता बेग साहब मर जाएं, क्या तब भी कौन की जगह नहीं ले सकता? वो बेसाख्ता हंसी और फिर बेसाख्ता ही रुक गई। सॉरी सर, मैं इस बारे में किसी प्रोसीजर से लाइल हूँ। क्या मैं इंटरकॉम पर राजा साहब से बात कर सकता हूँ? सॉरी, ये भी मुमकिन नहीं। ये भी मुमकिन नहीं तो फिर क्या मुमकिन है? वही बता दो कि राजा साहब का महल है या पाकिस्तान जिसका कोई पुरसाने हाल ही नहीं है। सर आप जो कह रहे हैं वो मेरे बस में नहीं है। प्लीज आप कुछ देर वेट कर लें। ठीक है। मैंने रिसीवर रखा और अपने लिए केतली से ताज़ा चाय निकालने लगा। बेग उम्र में राजा से बड़ा था और वो था भी नहीफ सा। राजा की तबीयत खराबी की इत्तला जहां एक तरफ तशवीशनाक थी, वहीं मुझे इत्मीनान भी हुआ कि फिलहाल उसकी तरफ से किसी एडवेंचर का कोई इम्कान नहीं था। टाइम पास के लिए मैं बाहर निकल आया। गुज़िश्ता 24 घंटे में यहाँ शायद बारिश हुई थी क्योंकि पौधे बहुत साफ सुथरे लग रहे थे। 2 घंटे मजीद गुजर गए और मेरे सब्र का पैमाना एक बार फिर लबरेज होने लगा। मुझे ख्याल आया कि मैं एक ऐसी राइफल के चक्कर में बैठा हूँ जो असल में मेरी नहीं थी और मैं उस पर बआसानी लानत भेजकर यहाँ से जा सकता था। तो अब मुझे इंतजार करने की क्या जरूरत है? मैंने अंदर आकर अपना बैग उठाया था कि खादिम आ गया। जनाब, बेग साहब आपसे मुलाकात के मुंतजर हैं। मैं गहरी सांस लेकर उसके साथ रवाना हुआ और महल के उस हिस्से में आया जो दफ्तर के तौर पर इस्तेमाल होता था। बेग अपने ऑफिस में मेरा मुंतजर था। चेहरे से वो सचमुच बीमार लग रहा था। मैंने मिजाज पुरसी की जिसे उसने टालने वाले अंदाज में लिया और बोला, माजरत जनाब, मैं तबीयत खराबी की वजह से कल जल्द सोने चला गया था और आज देर से आया। अच्छा हुआ कि आपसे मुलाकात हो गई क्योंकि मैं तो जाने वाला हूँ। ओह, उसने किसी कदर मस्तूरी अंदाज में कहा, मुझे अफसोस है कि राजा साहब से आपकी मुलाकात नहीं हो सकी। वैसे अगर आप कल तक रुक जाएं तो शायद उनकी हालत इतनी बेहतर हो जाए कि वो आपसे मुलाकात कर सकें। बेग साहब, क्या आप खुलकर मुझे राजा साहब की हालत बता सकते हैं? बदकिस्मती से कैंसर अपनी जड़ें फैला रहा है और इफाका आर्जी साबित हुआ। डॉक्टर्स के मुताबिक उनके पास वक्त कम है और शायद अब 2 महीने भी नहीं है। ओह, लेकिन इस्लामाबाद में तो मुझे कुछ और बताया गया था। वो मजबूरी थी क्योंकि राजा साहब खुद राब्ते में थे और उनके सामने कोई भी ऐसी बात नहीं करता जिससे नाउम्मीदी झलके। हम हर जगह यही कह रहे थे कि राजा साहब सेहतियाब हो रहे हैं, मगर इस वक्त मैं आपके सामने गलत बयानी नहीं कर सकता। इस वक्त महल में ना सिर्फ राजा साहब की तमाम औलादें बल्कि दूर करीब के तमाम ही रिश्तेदार मौजूद हैं। जहां तक आपका ताल्लुक है तो आपकी आमद से सिर्फ मैं वाकिफ हूँ क्योंकि बाकी ना तो आपसे वाकिफ हैं और ना ही वो आपकी हैसियत जानते हैं। इसलिए किसी से मुलाकात मुनासिब नहीं होगी। मैं इस एतमाद के लिए शुक्रगुजार हूँ, लेकिन क्या राजा साहब भी मेरी आमद से बेखबर है? नहीं, कल रात जाने से पहले मैंने उन्हें आपकी आमद के बारे में बता दिया है। डॉक्टर ने सिर्फ 1 घंटा मुलाकात की इजाजत दी है, वो भी आधे घंटे के 2 अदवार में, और हर दौर में कम से कम 6 घंटे का वक्फा लाजमी है। 6 घंटे का फर्क लाजमी करार दिया है। इससे आप अंदाजा कर सकते कि उनकी तबीयत किस हद तक नाजुक है। हाँ, मैं समझ रहा हूँ। तो क्या मैं समझूं कि आप कल तक रुकने पर आमादा हैं? बेग ने पुरुम्मीद लहजे में पूछा। मुकम्मल वजाहत के बाद और फिर बेग के लहजे पर मेरा दिल पसीज गया। ठीक है, मैं कल तक देख लेता हूँ। मैं ज़ाती तौर पर आपका शुक्रगुजार रहूंगा। बदकिस्मती से यहाँ सिर्फ मैं और राजा साहब आपकी अहमियत जानते हैं।
میری کوئی اہمیت نہیں ہے, یہ اوپر والے کی مہربانی کے بعد آپ لوگوں کا حسن زن ہے. یہاں موبائل سگنل کام نہیں کرے, کیا میں لینڈ لائن سے اسلام آباد کال کر سکتا ہوں؟ بدقسمتی سے کل رات بارش کے دوران میں بجلی گرنے سے محل کے کمیونیکیشن ٹاور کو نقصان ہوا ہے, اور فی الحال لینڈ لائن سمیت باہر سے تمام رابطے منقطع ہیں. لینڈ لائن بھی؟ ہاں, کیونکہ بجلی گرنے سے وائرنگ جل گئی ہے اور اب پوری وائر پیچھے تک تبدیل ہوگی, تب لائن ٹھیک ہوگی. آج شکایت کرا دی ہے, کل تک عملہ آ جائے گا. اور سیٹلائٹ فون؟ محل کے 2 سیٹلائٹ فون 2 دن سے مسلسل استعمال ہونے کی وجہ سے فی الحال ریچارج نہ ہونے کے باعث بند پڑے ہیں. مواصلاتی رابطہ نہیں ہے کہ ان کو ریچارج کے لیے کال کی جا سکے. ایک لمحے کو مجھے خیال آیا کہ یہ جوابات کہیں مجھے اسلام آباد رابطے سے روکنے کے لیے تو نہیں ہے, مگر پھر میں نے اس خیال کو ذہن سے چھٹک دیا. بیگ کو ایسا کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ کیونکہ کام کی بات ہو گئی تھی اس لیے میں اس کے پاس سے اٹھ گیا اور واپس مہمان خانے آ گیا. میرا ارادہ پھر بدل گیا تھا. یہ سارا دن بھی آرام کرتے گزرا. لنچ کر کے میں ایک بار پھر لمبی تان کر سو گیا. جب جاگا تو شام کے 7 بج رہے تھے. جسم سست اور ذہن جیسے اونگ میں تھا. میں کسی قدر سرد پانی سے غسل کے بعد چاقو چوبند ہوا, مگر مجھے ایک بار پھر اپنی کیفیت پر تعجب ہوا. میں نے نارمل حالات میں کبھی خود کو نیند کا اتنا رسیا اور سست نہیں پایا تھا. ذہن کو چوکنا کرنے کے لیے میں نے چائے کی جگہ سیاہ کافی طلب کی, اور اس سے میری حالت سچ مچ بہتر ہوئی. میں باہر آیا تو موسم سرد ہو رہا تھا. لان میں لائٹس آن تھی. چہل قدمی کر کے میں واپس آیا تو ڈنر کا وقت ہو گیا تھا. خادم نے اس بار بھی مجھے اکیلے ڈنر کی نوید سنائی, مگر بیگ مجھے بتا چکا تھا کہ محل میں موجود افراد میرے بارے میں بے خبر تھے. کھانے کے بعد میں نے کافی کے بجائے چائے کا انتخاب کیا, اور اس کے کچھ ہی دیر بعد مجھے پھر جمائیاں آنے لگی. میں فکر مند ہوا تھا, مگر زیادہ دیر نہ ہو سکا کیونکہ آنکھیں بند ہوئی اور میں پھر سو گیا. اس بار میری آنکھ کھلی تو میں کچھ دیر بے حس و حرکت اور سن کر دینے والی کیفیت میں رہا. میرے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی جیسے سلب ہو گئی تھی. رفتہ رفتہ میرے سوچنے کی صلاحیت بحال ہوئی تو میں نے آس پاس دیکھا. میں اسی کمرے میں تھا. گھڑی میں صبح کے 10 بج رہے تھے, لیکن نہیں, یہ صبح نہیں بلکہ رات کے 10 بجے تھے, کیونکہ کھڑکی کے باہر اندھیرا نظر آ رہا تھا. مجھے تعجب ہوا کہ کیا میں 24 گھنٹے سوتا رہا تھا؟ آخر میرے ساتھ ہوا کیا ہے؟ میں نے اٹھ کر انٹرکام اٹھایا تو اس سے ٹون نہیں آ رہی تھی. وہ مر چکا تھا. پھر میں نے دروازہ کھولنا چاہا تو انکشاف ہوا کہ دروازہ بھی باہر سے بند تھا. میں اس کو اندر سے نہیں کھول سکتا تھا. دروازہ کھٹکھٹایا اور چلا کر آواز دی, مگر کوئی جواب نہ آیا. میں مایوس ہو کر کھڑکی کی طرف آیا, مگر اس سے باہر جانا ممکن نہیں تھا. کل سے میرے اندر جو ایک وسوسہ سا ڈیرے ڈال رہا تھا وہ اچانک پوری طرح حقیقت بن کر سامنے آ گیا تھا. بیگ کا رویہ اور پھر ہر کھانے کے بعد نیند آنا اور میرا خوب سونا, یہ سب نارمل نہیں تھا. اگرچہ ایسے بھی نہیں تھا کہ مجھے شبہ ہوتا کہ کھانے میں کچھ شامل کر کے دیا گیا ہے. یہ سب بہت ہوشیاری اور پلاننگ سے کیا گیا تھا. یہاں موبائل میں سگنل نہیں تھے اور مجھے لینڈ لائن استعمال نہیں کرنے دی گئی تھی. حالات بتا رہے تھے کہ بیگ نے اس بارے میں جھوٹ بولا تھا, مگر کیوں, یہ میں سمجھنے سے قاصر تھا. یہ تو دشمنی والا رویہ تھا, اور میں اس جگہ رہنے والوں سے گمان میں بھی دشمنی کی توقع نہیں کر سکتا تھا. میں نے دوبارہ دروازہ بجانے کی کوشش نہیں کی. میرا پستول جو بیڈ کے ساتھ سائڈ دراز میں رکھا تھا وہ غائب تھا. یہی نہیں, اب اس کمرے میں ایسی کوئی چیز نہیں تھی جسے میں ہتھیار کے طور پر استعمال کر سکتا. حد تو یہ کہ پھل کاٹنے والی چھری جو کل تک پھل والی ٹوکری کے ساتھ رکھی تھی وہ بھی غائب تھی. خود کو پرسکون کرنے کے لیے میں نے سرد پانی سے منہ ہاتھ دھویا. رفتہ رفتہ میرا دماغ سکون میں آنے لگا. میں نے اس حقیقت کو تسلیم کیا کہ میں یہاں قیدی ہوں, اور کیوں قید ہوں, جلد یا بدیر اس کی وجہ سامنے آ جائے گی. وقت گزرتا رہا. میں 24 گھنٹے سے زیادہ سوتا رہا تھا, اور لازمی بات ہے اس دوران میں بے ہوشی کا دورانیہ کسی طریقے سے بڑھایا گیا ہوگا, کیونکہ نارمل حالت میں انسان کسی بھی دوا سے 8 گھنٹے سے زیادہ بے ہوش نہیں رہ سکتا. اس دوران میں جسم دوا کا توڑ کر ہی لیتا ہے, اس لیے دوبارہ دوا دینا لازمی ہوگی. میں نے اپنے ہاتھوں کا جائزہ لیا, مگر کوئی نشان نہ تھا. شاید مجھے گیس انجیکشن سے دوا دی گئی تھی. یہ انجیکشن کی جدید ترین قسم ہے. اس میں سوئی نہیں ہوتی, بلکہ سرنج کا منہ سکے کی طرح چپٹا اور گول ہوتا ہے. اسے جلد پر رکھ کر بٹن دبانے سے انجیکشن کے پیچھے موجود نائٹروجن گیس زبردست پریشر ڈالتی ہے. اس پریشر سے دوا مساموں سے گزر کر براہ راست جسم اور خون میں شامل ہو جاتی ہے. اچانک دروازہ کھلا تو میں چونکا. سامنے سر سے پاؤں تک خاص لباس میں چھپے 2 افراد کھڑے تھے. انہوں نے ہاتھوں میں ٹیئر گنز تھام رکھے تھے. وہ دونوں اپنے انداز سے بہت تربیت یافتہ لگ رہے تھے. بیگ ان کے پیچھے تھا. میں کھڑا ہوا تو وہ دونوں چوکنا ہو گئے. ان کی گنوں کا رخ میرے سینے کی طرف ہو گیا. میں نے بیگ کی طرف دیکھا. کیا میں اس رویے کی وجہ پوچھ سکتا ہوں؟ مجبوری. وہ سپاٹ لہجے میں بولا. شہباز صاحب, مجھے افسوس ہے, مگر بعض حالات کی وجہ سے آپ سے ایسا رویہ اختیار کرنا پڑا. حالات سے کیا مراد ہے؟ کیا آپ کا مرشد یا ڈیوڈ شاہ سے کوئی سمجھوتا ہو گیا ہے؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں نے کہا نا مجبوری ہے, اور آپ کو یہاں سے جانا ہوگا. میں خود یہاں سے جا رہا تھا, تب مجھے روکا کیوں گیا؟ اس کی بھی وجہ ہے جو فی الحال بتائی نہیں جا سکتی, مگر اب محل کے آدمی آپ کو اس علاقے سے باہر تک چھوڑ کر آئیں گے. شاید آپ یہ بھی کہنا چاہتے ہیں کہ اب میں دوبارہ یہاں کا رخ نہ کروں. میرا لہجہ تلخ ہو گیا. میں ایسی کوئی بات نہیں کہہ رہا. بیگ ان دونوں کو اشارہ کرتے ہوئے پیچھے ہٹ گیا. وہ دونوں آ گئے اور ایک نے ہتھ کڑی نکالی. سر, یہ پہن لیں.
میں نے دونوں ہاتھ آگے کیے اور جیسے اس نے ان میں ہتکڑی ڈالنا چاہی میں نے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کر کھینچے اور اسے گھماتے ہوئے گردن سے جکڑ لیا۔ اسی لمحے دوسرے نے فائر کیا اور تار آ کر جکڑے آدمی کے سینے سے چپکا۔ اسی لمحے میں نے اسے چھوڑ دیا، اس لیے مجھے معمولی سے جھٹکا لگا، مگر وہ کرنٹ کا شکار ہو گیا اور نیچے گر کر لرزنے لگا۔ دوسرے نے بدحواس ہو کر جلدی سے پستول سے تار نکالا اور پھر مجھ پر فائر کرنے جا رہا تھا کہ میں نے تپائی اس پر کھینچ ماری۔ دوسرا فائر کہیں اور گیا۔ عام ٹیزر گن ایک ہی فائر کر سکتی ہے یا اسے جسم سے لگا کر بٹن دبانا پڑتا ہے، مگر یہ رائفل قسم کی ٹیزر گن تھی جو کئی فائر کر سکتی تھی۔ تیسرے فائر سے پہلے میں نے بیٹھتے ہوئے لات گھمائی اور وہ دھڑام سے نیچے گرا۔ اس حالت میں بھی اس نے گن نہیں چھوڑی اور پھر فائر کرنے کی کوشش کی کہ میں نے اگلی لات رائفل پر ماری۔ وہ اس کے ہاتھ سے نکل کر دیوار سے ٹکرائی۔ میں نے پہلے شکار کی رائفل اٹھائی اور اس کا رخ دوسرے کی طرف کیا تھا کہ کوئی چیز آ کر میرے سینے سے لگی۔ مجھے شدید قسم کا جھٹکا لگا۔ میں نیچے گر کر بالکل اپنے شکار کے انداز میں لرزنے لگا۔ یہ کام بیگ نے کیا تھا، اس کے پاس بھی گن تھی۔ شدید برقی صدمے نے میرے اعصاب شل کر دیے۔ دوسرے نے اٹھ کر جلدی سے میرے دونوں ہاتھ ہتکڑیوں میں جکڑے۔ مزید گارڈز آ گئے تھے اور مجھے دونوں طرف سے پکڑ کر اٹھایا گیا۔ چلاتے ہوئے لے جا کر مجھے کسی گاڑی کے عقبی حصے میں بٹھا دیا گیا۔ اس وقت میں روبوٹ بنا ہوا تھا اور میری لگام دوسروں کے ہاتھ میں تھی۔ مجھ میں مزاحمت کی سکت نہیں تھی۔ پھر گاڑی سٹارٹ ہوئی اور روانہ ہو گئی۔